حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ یاد رکھیں، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری شریعت میں تعویذ کا حکم نہیں ہے، اور نہ پورے قرآن مجید میں ایک آیات بھی تعویذ کے حق میں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی ہے کہ جو شخص تعویذ پہنتا ہے اللہ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے۔ اللہ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے۔ اللہ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے۔